بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج آپ کو قرآن حکیم سے محبت کا پرتاثیر تیر بہادر ایک وظیفہ دینا مقصود ہے۔ بہت سے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں جس سے محبت ہے اس کے دل میں بھی ہماری محبت قائم ہو جائے۔ دیکھیے، آپ کے دل میں دوسرے کی محبت ہے، لیکن اس کے دل میں محبت ہے یا نہیں یہ آپ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن ایسا مجرب اور مضبوط وظیفہ قرآنی آپ کو دیتا ہوں کہ جس کے لیے آپ یہ پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالی اس کے دل میں آپ کی محبت مضبوط کر دیں گے۔ لیکن یاد رکھیے، محبت حقیقی جو ہے وہ اللہ کے ساتھ انسان کو ہونی چاہیے، اور ایک مجازی محبت ہے وہ انسان کو مخلوق کے ساتھ ہوتی ہے، اس کو عیب نہیں کہتے۔ لیکن جب آپ غلط مقاصد کے لیے استعمال کریں گے تو پھر آپ خود ذمہ دار ہوں گے۔ اس لیے جائز مقاصد کے لیے ہمارے وظائف استعمال کریں، اللہ آپ کو برکت بھی دے گا اور ہماری اجازت بھی حاصل ہوگی اور انشاءاللہ آپ کو فیض بھی ملے گا۔ اب یہ عمل اتنا مضبوط ہے کہ آپ کو انشاءاللہ اس کی برکت سے محبت جس سے کرنا چاہتے ہیں اور جس کے دل میں راسخ کرنا چاہتے ہیں، اللہ اس کے دل کو آپ کی طرف متوجہ کر دے گا۔ چونکہ لوگ اکثر جو ہے عشق مجازی کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ آپ کے سامنے قیس، یعنی آپ دیکھیے جس کو مجنو کہا جاتا ہے، یہ مجنو مشہور ہے، یہ عشق مجازی کا شکار ہوا اور لیلہ کے عشق میں مبتلا ہو گیا۔ تو اس کے والد ٹما، جس کو امام ابن کثیر نے البدایہ کے اندر لکھا کہ اس کے والد نے اس کو باقاعدہ طور پر حرم کعبہ میں پکڑ لیا اور اس سے کہا کہ تو گلیوں میں پھرتا ہے لیلہ لیلہ کہتے ہوئے، تو نے مجھے رسوا کر دیا کہ میں عرب کا سردار ہوں اور تو سردار کا بیٹا ہے اور تیرا یہ حالت ہے اور یہ عالم ہے اور تیری وجہ سے میں رسوا بدنام ہو چکا ہوں کہ سردار کا بیٹا اور یہ حالت۔ تو اس کو غلاف کعبہ کے ساتھ چپکا کر تو اس کے والد نے کہا اب توبہ کر کے آج کے بعد تو لیلہ سے نہیں محبت کرے۔ تو مجنو نے تائس نے غلاف کعبہ کو پکڑا جدار کعبہ کے ساتھ اور ہاتھ اٹھا کر کہا الہی تبت من کل المعاصی ولیکن حب لیلہ لا اتوب، اے اللہ میں آج سارے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں لیکن عشق لیلہ سے توبہ نہیں کرتا۔ اب دیکھیے وہ اتنا اس میں فنا ہو چکا تھا، اب یاد رکھیں وہ اللہ کا ولی تھا، اور ابن کثیر البدایہ کے اندر لکھتے ہیں کہ وہ قومس کے اندر ترکستان میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہوا خلیفہ عبد الملک بن مروان کے دور میں، لیکن گناہوں کے اندر مبتلا نہیں ہوا، محبت اس کے دل میں تھی لیکن گناہ نہیں تھے۔ آج جو ہے محبت گناہوں کا مرکز بن چکا ہے اور آج محبت کے نام کو بھی لوگوں نے رسوا کر دیا ہے۔ اس لیے جائز مقاصد کے لیے یہ وظیفے استعمال کریں، اور میاں بیوی میں محبت کے لیے یا کہیں کہیں شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کو جو ہے حاصل کرنے کے لیے آپ وظیفے پڑھ کے دعا کر سکتے ہیں، آپ اپنے دشمنوں کو اپنے قریب کرنے کے لیے یہ پڑھ کے دعا کر سکتے ہیں۔ تو کسی کے دل میں اگر آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو قرآن حکیم کی سورہ ہود کی آیت نمبر 90 کا یہ حصہ، ان ربی رحیم ودود، حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ ظالمو تم گناہ کر رہے ہو، تمہارا اس رب سے واسطہ ہے جو رحیم بھی ہے ودود بھی ہے، پیار کرنے والا ہے۔ تو آپ اس کا ترجمہ سامنے رکھ کر جب اس کو پڑھیں گے اور اس کو 70 بار پڑھ کے کسی کو میٹھی چیز پہ کھلائیں یا پھول پہ یا عطر پہ دم کر کے اس کو سنگھوائیں، یا دور ہے تو پڑھ کے تصور کر کے پھونکیں اس پر، یہ 11 دن عمل کریں، انشاءاللہ جس کو آپ چاہتے ہیں اس کے دل میں اللہ محبت راسخ کر دے گا، مضبوط کر دے گا۔ اور اس کے اول آخر درود ابراہیمی 3-3 بار پڑھیں اور آپ کو انشاءاللہ اس کا فیض جلد نظر آئے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔